جناب مولانا محمد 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 مبارک وسلم وسلم یا ذات کبریا تو رحیم کریم رکھنے والے تیرے حبیب سے تجھے ملنے والے سارے اکٹھے ہیں میرے مالک کریم سب پہ اپنا لطف و کرم فرما میرے مالک کریم ان کے ساتھ جڑے ہوئے جتنے بھی دوست ہیں سب پہ لطف و کرم فرما میرے مالک کریم ان کے گھر والوں پہ ان کی گھر والیوں پہ ان کے بچوں پہ بچیوں پہ ان کے گرد و نواح میں رہنے والے ان کے دوست ان کے احباب ان کے محلے دار گلی دار ان کے شہر دار ملک دار میرے مالک کریم جتنے بھی دوست اس دنیا میں ان کے ہیں جہاں جہاں جس جس ملک میں رہتے ہیں ہمارے کتنے دوست بعد دوسرے ممالک میں میرے مالک کریم زندگی گزار رہے ہیں تمام کو اس محفل کے فیوز و برکات سے بہرہ مند فرما میرے مالک کریم اس محفل میں تیرے حبیب کی محبت کو لوگوں کے دلوں میں بڑھانے کی کوشش کی گئی ہے میرے مالک کریم ان کو اس محبت میں سرسار تادائم قائم رکھ میرے مالک کریم یا حامد و بحق محمد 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 یا علی و بحق علی یا فاطر و بحق فاطمہ یا محسن و بحق الحسن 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 میرے مالک کریم صدقہ امام حسین میرے مالک کریم تیری بارگاہ میں پیش کرتا ہوں تمام کی حاضری کو اس پنجتن پاک کے نام کی توسل سے میرے مالک کریم قبول فرما اور سب کو اپنی بارگاہ میں قریب ہونے کی توفیق عطا فرما اے خالق ہر بلند و پستی شستی عطا بکن زیستی علم و عمل و فراخ دستی ایمان و آمان و تندرستی میرے مالک کریم حتی اور آدو ماکان آوریدو خطوب بلہم بے مریدم مرید میرے مالک کریم یہ جو سلسلہ تو نے جاری رکھا ہے فیض کا اپنے خدا کے بعد آج تک کہ ایک نے دوسرے سے فیض پانا ہے ایک کو تو نے لٹانا ہے پھر اس سے دوسرے کو لٹانا ہے میرے مالک کریم اس ترتیب کو آج بڑھا دے میرے مالک کریم جس کے دل میں جتنی جتنی محبت ہے میرے مالک کریم الٹ پلٹ کر کے دوسرے کے دلوں میں برابر فرما دے میرے مالک کریم سب کو میرے مالک کریم وہ خیرات عطا فرما جو تیرے خزانے سے محبت میں بٹتی ہے صلی اللہ تعالیٰ علیہ خیر خلقی محمد والی وصحابی اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین